الرحمن الرحیم. السلام علیکم. یہ ہم دیکھیں گے تھری بیڈ ڈرائنگ کا فلیٹ کنورٹیڈ انٹو ٹو بیڈ ڈی ڈی. اس کا کامن آ گیا. اس کا ٹیج بار اس کا کچن آ گیا. اس کا جائیں گے اس کا ٹیسٹ بات آ گیا. اس کا اسٹور روم وینٹیلیشن کے لیے ونڈو ہے. اس کا سیکنڈ روم اس کا ایکسٹرا پیسج اس کا ٹیج بات آ گیا. اس کا تھوڑا روم ہے. اس میں بھی ایکسٹرا اسپیس ہے. یہ ایکسٹرا اسپیس آ گیا اس کا. تھینک یو.